दोस्तों 1200 दिनों में बनाया जाने वाला टाइटैनिक सिर्फ 2 ही घंटों में क्यों डूब गया। 10 अप्रैल 1912 ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा और महंगा तरीन जहाज यानी टाइटैनिक अपने पहले सफ़र के लिए बिल्कुल तैयार था। उस दिन अटलांटिक ओशन बेहद पुरसुकून था और समुद्री तूफान आने का दूर दूर तक भी कोई चांस नहीं था। जहाज में 1500 मुसाफिर सवार हो चुके थे और लाखों लोग टाइटैनिक का पहला सफ़र देखने के लिए खड़े थे। ना ही मुसाफिरों, ना ही अलविदा करने वाले लाखों लोगों और ना ही टाइटैनिक के अमले को पता था कि जो जहाज़ कुछ ही देर में रवाना होने वाला है उसको बनाते वक्त 6 ऐसी गलतियां की गई हैं जो इस जहाज़ को बदतरीन हादसे का शिकार बनाने वाली हैं। नाजरीन, आज आप जानेंगे अपने दौर के सबसे महंगे, सबसे लग्जरी और सबसे ताकतवर जहाज़ टाइटैनिक की 6 ऐसी गलतियां जो अगर ना की जाती तो शायद आज टाइटैनिक क्रैश होने की वजह से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी की वजह से दुनिया में मशहूर होता। आखिर कौन सी ऐसी 6 गलतियां थीं जो 40 साल एक्सपीरियंस रखने वाले टाइटैनिक के कैप्टन एडवर्ड स्मिथ को भी नज़र नहीं आई। कैप्टन के 40 साल तजर्बे को तो छोड़ें बल्कि ये गलतियां टाइटैनिक ऑपरेट करने वाली कंपनी द वाइट स्टार लाइन, जिसको 107 जहाज़ ऑपरेट करने का एक्सपीरियंस हासिल था, उनको भी नज़र नहीं आई। और तो और ये गलतियां टाइटैनिक मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी हारलैंड एंड वोल्फ को भी नज़र नहीं आई, जिन्होंने टाइटैनिक से पहले 500 से ज़्यादा शिप्स मैन्युफैक्चर की थीं। नाजरीन, टाइटैनिक की कंस्ट्रक्शन 1907 में शुरू हुई और तकरीबन 8 साल का वक्त और 2000 वर्कर्स की मेहनत के बाद जहाज़ को तैयार कर लिया गया। अब जहाज़ पूरी तरह से तैयार हो चुका था, लेकिन उसको टेस्ट करने वाला फेस अभी बाकी था। टाइटैनिक बनाने वालों का भरोसा इस पर मजीद तब बढ़ गया जब टाइटैनिक ने अपना पहला टेस्ट रन कामयाबी से पार कर लिया था। टेस्ट पार करते ही पूरी दुनिया के मुख्तलिफ अखबारात में उसकी मार्केटिंग की गई, जिसकी हेडलाइन थी अनसिंकेबल टाइटैनिक, यानी कभी ना डूबने वाला जहाज़। जहाज़ का पहला सफ़र इंग्लैंड के शहर साउथहैम्पटन से शुरू होना था, जिसका दिन 10 अप्रैल 1912 मुकर्रर किया गया और जिसकी मंजिल अमेरिका का शहर न्यूयॉर्क थी। टाइटैनिक के इकोनॉमी पोर्शन में सफ़र करने की कीमत $30 जबकि फर्स्ट क्लास में सफ़र करने की कीमत $150 थी, जो आज के दौर में 3,40,000 रुपये बनते हैं। इस मार्केटिंग के नतीजे में यकायक सारी टिकटें बुक कर ली गईं और आखिरकार वो दिन आ ही गया जब टाइटैनिक अपना पहले सफ़र का आगाज़ करने वाला था। मिस्टेक नंबर 1। दोपहर को ठीक 12 बजे टाइटैनिक ने अपने पहले सफ़र का आगाज़ कर दिया और इसके साथ ही टाइटैनिक की गलतियां सामने आना शुरू हो गईं। कैप्टन स्मिथ को मालिकान की तरफ से डेडलाइन मिल चुकी थी कि किसी भी सूरत में 17 अप्रैल तक यानी सिर्फ 7 दिनों में न्यूयॉर्क पहुंचना है। इसी वजह से ही कैप्टन ने जहाज़ की रफ्तार शुरू से ही बहुत तेज़ रखी थी और यही थी टाइटैनिक की सबसे पहली गलती। कैप्टन स्मिथ को मालिकान की तरफ से दी जाने वाली डेडलाइन और प्रेशर की वजह से न्यूयॉर्क जल्द अज जल्द पहुंचना था, क्योंकि ये टाइटैनिक का पहला सफ़र था और अगर वो न्यूयॉर्क टाइम पर ना पहुंचते तो टाइटैनिक की रेपुटेशन को काफ़ी नुकसान होता। दुनिया की कोई भी गाड़ी हो, मशीन या फिर जहाज़, उनके कई ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होते हैं, जिनमें स्पीड लिमिट भी इन प्रोसीजर्स का एक हिस्सा होती है और ये प्रोसीजर टाइटैनिक के सफ़र के आगाज़ में ही वायलेट किया गया था। थोड़ी ही देर में जहाज़ साउथहैम्पटन के पोर्ट को इतना पीछे छोड़ गया कि अब दूर दूर तक नीले समुंदर के अलावा और कुछ नज़र नहीं आ रहा था। मिस्टेक नंबर 2। दोस्तों, अब टाइटैनिक को चले हुए 3 दिन गुजर चुके थे। फ्रांस और आयरलैंड में थोड़ी देर के स्टॉप के अलावा टाइटैनिक पिछले 72 घंटों से मुसलसल न्यूयॉर्क की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। ये 14 अप्रैल 1912 की बात थी। समुंदर पर हर तरफ खामोशी और धुंध छाई हुई थी, जिसकी वजह से विजिबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी थी। उसी रात एक और बहरी जहाज़ जो टाइटैनिक से कुछ ही घंटे आगे था, उसके कैप्टन ने वायरलेस पर टाइटैनिक को समुंदर की सतह पर तैरती हुई बर्फ़ की चट्टानें यानी आइसबर्ग के बारे में वार्निंग भी दी थी। एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये वार्निंग कम अज़ कम 6 दफ़ा दी गई थी, लेकिन वायरलेस ऑपरेटर्स की कोताही की वजह से इंतहाई इम्पोर्टेंट वार्निंग्स उनसे मिस हो गईं। उनके लिए शायद ये नॉर्मल बात थी, लेकिन यही थी टाइटैनिक के अमले की दूसरी गलती, क्योंकि टाइटैनिक अपने तर्ज का पहला लग्जरी जहाज़ था
اور اس میں کئی VIPs بھی موجود تھے، اور اسی وجہ سے ٹائٹینک کا زیادہ تر عملہ فرسٹ کلاس پیسنجرز کی خدمت میں مصروف تھا۔ اگر ان وارننگز کو سیریس لیا جاتا تو آج کا پورا سین ہی الگ ہوتا۔ مسٹیک نمبر 3، جہاز کی سپیڈ بھی زیادہ تھی اور ان سے ایک بہت ہی اہم وارننگ بھی مس ہو چکی تھی۔ ٹائٹینک اب تیزی سے انتہائی بے خوف انداز میں برفیلی چٹان کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کو اس حادثے سے بچایا جا سکتا تھا، کیونکہ جہاز کے پہرے دار الرٹ تھے، جو کسی بھی برفیلی چٹان کی اطلاع دور سے ہی دیکھنے پر کیپٹن کو دینے کے لیے بالکل تیار تھے۔ لیکن دور سے دیکھنے کے لیے ان کے پاس ایک چیز موجود ہی نہیں تھی، اور وہ تھی دوربین۔ جی ہاں، پہرے دار الرٹ تو تھے، لیکن وہ چٹان کو دوربین نہ ہونے کی وجہ سے دور سے نہیں دیکھ سکے، اور یہی تھی ٹائٹینک کی تیسری غلطی۔ چٹان کی خبر کیپٹن سمتھ کو اس وقت ہوئی جب جہاز کے پہرے داروں نے خبر دی کہ جہاز کے بالکل سامنے ایک فٹ بال فیلڈ کے سائز جتنی برفیلی چٹان ہے، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی کیونکہ چٹان انتہائی نزدیک آ چکی تھی۔ مسٹیک نمبر 4، چونکہ اٹلانٹک اوشن میں اکثر جہازوں کو ایسی چٹانوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کو بڑے بڑے جہاز آرام سے ہینڈل کر لیتے ہیں، شاید کیپٹن سمتھ نے بھی یہی سوچا تھا۔ آئس برگ کی خبر ملتے ہی کیپٹن سمتھ نے جہاز کے انجن بند کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی ٹائٹینک کا رخ بدلنے کا بھی حکم دیا۔ بے شک کیپٹن سمتھ نے برفیلی چٹان سے بچنے کی بے حد کوشش کی، لیکن فاصلہ انتہائی کم رہ گیا تھا۔ کچھ بھی کرنا فضول ثابت ہوا۔ برفیلی چٹان اب ٹائٹینک کے سینٹر سے ٹکرا چکی تھی، لیکن ٹائٹینک کے بچنے کی ابھی بھی کافی امید باقی تھی۔ یہ امید باقی رہ گئی تھی کہ شاید چٹان جہاز کی باڈی کو نقصان نہ پہنچائے، یا پھر چٹان جہاز سے ٹکراتے ہی خود ہی ٹوٹ جائے، اور شاید ہوتا بھی ایسے ہی اگر ٹائٹینک کی چوتھی غلطی اپنا کام نہ دکھاتی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ ٹائٹینک کی باڈی پر جو ریوٹس لگے تھے وہ سٹیل کے نہیں بلکہ کاسٹ آئرن کے بنے تھے۔ ان ریوٹس کا کام لوہے کے بڑے بڑے ٹکڑوں کو آپس میں جوڑے رکھنا ہوتا ہے، لیکن چونکہ کاسٹ آئرن سٹیل سے نرم ہوتا ہے، اسی وجہ سے جہاں برفیلی چٹان ٹائٹینک کی باڈی سے ٹکرائی وہاں کے ریوٹس پریشر کی وجہ سے کھل گئے، اور وہی ہوا جس کا ڈر کیپٹن سمتھ کو تھا۔ مسٹیک نمبر 5، ٹائٹینک کی ٹکر ایک فٹ بال فیلڈ جتنی بڑی برفیلی چٹان سے ہو چکی تھی، اور اب جہاز کے نچلے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو چکا تھا۔ اس خطرناک تصادم نے پورے عملے اور مسافروں کو الرٹ کر دیا تھا، اور ساتھ ہی جہاز میں موجود ٹائٹینک کے مالک جوزف بروس کو بھی۔ بے شک جہاز میں پانی بھرنا شروع ہو چکا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کے بچنے کی امید باقی تھی، کیونکہ جہاز کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اگر اس کے 3 فلورز میں پانی بھر بھی جائے پھر بھی یہ نہیں ڈوب سکتا۔ لیکن بدقسمتی تھی اس جہاز کی کہ تینوں فلورز کو کراس کر کے پانی اب چوتھے فلور تک جا پہنچا تھا۔ اب معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ ٹائٹینک آہستہ آہستہ سمندر میں ڈوبتا چلا جا رہا تھا۔ اب جہاز کی فکر کیے بغیر اس میں موجود مسافروں کی جانیں بچانے کا وقت آ چکا تھا۔ کیپٹن سمتھ نے ریڈیو پر ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا۔ جب تک کوئی مدد کو آتا تب تک مسافروں کو لائف بوٹس میں شفٹ کرنے کا پلان کیا گیا، لیکن اس موقع پر 5ویں غلطی نے اپنا کام دکھا دیا۔ جی ہاں، جہاز میں ٹوٹل 32 لائف بوٹس کی جگہ تھی، لیکن کوتاہی کی وجہ سے صرف 20 بوٹس ہی رکھی گئیں۔ مسافر تھے 1500 اور بوٹس تھیں صرف 20۔ مسٹیک نمبر 6، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا اور ہر شخص ان گنی چنی کشتیوں میں سوار ہونا چاہتا تھا۔ 12:45 پر پہلی ایمرجنسی کشتی سمندر میں اتاری گئی، لیکن یہاں ہوئی چھٹی غلطی۔ افراتفری کے عالم میں کشتیوں کو پورا برے بغیر ہی سمندر میں اتار دیا گیا، جس میں زیادہ تر فرسٹ کلاس مسافروں کو ترجیح دی گئی تھی، یعنی جو بعض لوگ زیادہ امیر تھے ان کو پہلے بٹھایا گیا۔ اگر کشتیوں میں زیادہ مسافروں کو بٹھایا جاتا تو انسانی جانیں کم ضائع ہوتی۔ اب جہاز تیزی سے سمندر میں ڈوبتا چلا جا رہا تھا، اور 2:18 پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ٹائٹینک کی ساری روشنیاں بجھ گئی تھیں، اور اگلے ہی لمحے جہاز ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یوں ٹائٹینک کو سمندر کے اندر مکمل طور پر ڈوبنے کے لیے 2 گھنٹے 40 منٹ لگے، اور اس طرح 1500 لوگ اٹلانٹک اوشن کے ٹھنڈے پانی میں ڈوب کر مر گئے۔
یہاں آپ کو ایک اور بات بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت پانی کا ٹمپریچر -2 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، مطلب اگر مسافر اس ٹھنڈے پانی میں چھلانگ بھی لگاتے تو بھی بچنے کا کوئی چانس نہیں تھا، کیونکہ انسان اتنے ٹھنڈے ٹمپریچر میں 30 منٹ سے زیادہ دیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ امید ہے دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کومنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔